अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, मशरिक़ वस्ती की दिन ब दिन बिगड़ती हुई सूरत हाल, इसराइल के मज़ालिम और फिर अब ताज़ा तरीन जो वाक़या हुआ है, हसन नसरुल्लाह साहब जो हैं वो हिज़्बुल्लाह के रहनुमा, उनको जो है वो शहीद कर दिया गया और उनकी शहादत के बाद जो है वो मशरिक़ वस्ती में जो है जंग, उसके फैल जाने का जो है वो पूरा का पूरा खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है। ज़ेर नज़र वीडियो में मुशाहिद हुसैन सईद साहब जो हैं वो पूरे मशरिक़ वस्ती और पूरी आलमी जो मंजरनामा है उस पे अपनी गहरी नज़र रखते हैं। हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में वो एक बड़े ज़बरदस्त किस्म के इंकशाफात करते हुए नज़र आ रहे हैं कि इन पूरे के पूरा जितना भी ये सूरत हाल बन रही है इसका पाकिस्तान पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। और इमरान खान साहब की जो सिक्योरिटी है उसके बारे में भी जो है वो चीज़ें कंसर्न जो हैं वो पीटीआई ने शो किए हैं। तो देखिए ये वीडियो में क्या हो रहा है, आप ज़रा वीडियो देखिए फिर इसके ऊपर बात करते हैं। हमारे मेहमान हैं जनाब मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, साबिक वफाकी वज़ीर हैं और इस वक्त उनकी नज़र जो है वो आलमी हालात पर है और हम उनसे पूछ रहे हैं कि ये जो मशरिक़ वस्ती की जो सूरत हाल है इसका पाकिस्तान पे क्या असर होगा। मुशाहिद साहब, इस सूरत हाल में पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? एक तो ये बड़ी वाज़ेह रहे चीज़ कि हमारी इस वक्त जो मौजूदा कशमकश मिडल ईस्ट में हम बराह रास्त स्टेक होल्डर नहीं हैं। इस वक्त वो तीन प्लेयर्स हैं, ईरान, इजराइल और अमेरिका हमारा। लेकिन हमारे जो ताल्लुक, हमारा लिंक, हमारे जज्बात सारे हैं। एक इंपॉर्टेंट बात जो इनडायरेक्ट है कि इंडो इजराइल एक्सेस बन गया है। अच्छा, और आज आपने ट्वीट भी देखी है अशोक स्वेन की, जो प्रोफेसर है, उन्होंने कहा जो पेजर्स बेचे थे, जैसे बम बने थे, वो इंडियन एक बंदे ने भेजे थे, रिजन जोज, और उसके खिलाफ सर्च वारंट नॉर्वे ने इशू कर दिया आज। और उससे पहले आपको याद होगा कतर ने 8 इंडियन की सजाए मौत दी थी कि इजरायली एजेंट। लेकिन ये इंडो इजराइल एक्सेस तो बड़ा पुराना है। जब 1998 में आप इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थे, पाकिस्तान ने न्यूक्लियर धमाके करने का फैसला किया था, तो उस वक्त भी इजराइल ने पाकिस्तान की एटमी तनसीबात पर हमले का मंसूबा नहीं बनाया था? उसको तो हमने कन्वे कर दिया था उनको कि ये हमारा जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है, हमारा जो न्यूक्लियर धमाका है, ये साउथ एशिया स्पेसिफिक है। इसका मज़हब से कोई ताल्लुक नहीं। मुझे याद है कि इंडियन जर्नल ने मुझे कहा, मैं स्पोक्समैन था, चीफ स्पोक्समैन, ओ यू पाकिस्तानीज, यू हैव द इस्लामिक बॉम्ब। I said, General, I never realized bombs have religions. Otherwise, India has the vegetarian bomb. तो ये आप इसको कंफर्म करें ना कि इजराइल ने 98 में हमारे लेकिन हमने फिर कन्वे किया था कि हमारा जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो हिंदुस्तान के हवाले से है, वो जनूबी एशिया से हवाले से है और दिफाई है। आपको यकीन है कि आज भी इजराइल पाकिस्तान को अपने लिए थ्रेट नहीं समझता? अरे इसको नहीं समझता, नॉट एट ऑल। नहीं, हमने कोई इकदामात नहीं किए, लेकिन इंडिया समझता है। लिबनान से ज़्यादा एंटी इजराइल मुजाहिरे तो पाकिस्तान में होते हैं। ये पाकिस्तान के अवाम के सेंटिमेंट तो 80 साल पुराने हैं। कायद आज़म ने क्यों स्टैंड लिया था फ़लस्तीन पर? अल्लामा इकबाल ने क्यों स्टैंड लिया था फ़लस्तीन पर? ये तो हमारे डीएनए का हिस्सा है, फ़लस्तीन और कश्मीर। ये तो हमारा, बिकॉज हमारी एक पैन इस्लामिस्ट सोच है। अच्छा, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने जो यूनाइटेड नेशंस में तकरीर की, वो तो आपने सुनी होगी। मैंने सुनी तो नहीं। अच्छा, मैंने मैं क्लिप सुना देता हूँ जी। मुशाहिद साहब को क्लिप सुनाइए। क्योंकि मैं ट्रैवल कर रहा था मॉस्को में, और सुनाइए मुशाहिद साहब को। Israel's genocidal war in Gaza, this is not just a conflict, this is systematic slaughter of innocent people of Palestine. We must work for a durable peace through the two-state nation. Israel's unrelenting bombing of Lebanon has killed over 500 people. Failure to implement UN resolutions has emboldened Israel. It threatened to drag the entire Middle East into a war. आप मुतमिन हैं इससे? मैं मुतमिन हूँ। ये अच्छी ज़ोरदार स्पीच है और मैं इसमें भी खुश हूँ कि उन्होंने बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी का जिक्र किया, जो एक मुजाहिद था। और टू स्टेट सोल्यूशन पे आपको कोई इतराज़ नहीं? नहीं, टू स्टेट सोल्यूशन तो ख़त्म हो गया ना अब। हाँ, अब ख़त्म हो गया। अब तो खत्म, क्योंकि वो स्टेटेड पोजीशन है, पाकिस्तान की भी, सबकी थी, अमेरिका की भी थी। अब तो वो टू स्टेट कहाँ रहा? अच्छा, लेकिन वो तो एक हिफ्ज़ मातकद्दम आप कहते हैं, वो पोजीशन लेते हैं। लेकिन जिस तरह जो इजराइल ने किया, इजराइल ने तो कहा ना कि हम मानते ही नहीं फ़लस्तीन। इजराइल उसको नहीं मानता। इजराइल की बात कर रहा हूँ। इजराइल नहीं मानता। इजराइल ने खुद 2 स्टेट को फिर हम क्यों कहते हैं टू स्टेट सोल्यूशन? वो तो हमने एक रवायती पोजीशन में ली हुई है। अच्छा, ये बताएं कि जो यूएन में जो भारत के वजीर खारजा हैं,
انہوں نے آزاد کشمیر کا ذکر کیا، اس کو ہمیں سیریس لینے کی ضرورت ہے؟ میرے خیال میں سیریس لینا چاہیے. اچھا. کیونکہ ان کی جو میں اس دفعہ اسپیچ میں نے دیکھی ہے وہ اس کے ذرا دھمکی کے مجھے بو آتی ہے اور اس میں جہریانہ بو آتی ہے. اور اسرائیل کے جو ماڈل ہے وہ ان کے ذہن میں ہے. انہوں نے کہا کہ ہر ایکشن کا کانسیکوینسز ہوں گے اور ہمیں اس کا تیار رہنا چاہیے کیونکہ انڈیا اسرائیل ایکسس بہت اسٹرانگ ہے. ایک چیز واضح ہوگی، اسرائیل نے جو بھی کیا ہے اس کے پیچھے مغرب کی، امریکہ کی آشیرواد تھی اور وہ آشیرواد ہندوستان کے لیے بھی ہے. بی ویری کلیئر آن. اچھا. ہاں، اس میں کوئی نہیں. وہ اسپیشل ڈیفنس پارٹنر کا رول دیا ہے انہوں نے اور اس میں امریکہ کے کچھ لوگوں کو غلط فہمی تھی نا ماضی میں کہ امریکہ ہمیں کچھ دے گا یا اسرائیل کو تسلیم کر لیں، یہ کر دیں یا اپیزمنٹ کر لیں مودی کی. یہ پاکستان میں کچھ غلط فہمی تھی. کچھ لوگ خاکی میں بھی مفتی میں بھی دونوں میں غلط فہمی تھی. ماضی کی بات کر رہا ہوں میں. شکر ہے اب اسٹریٹجک کلیئرٹی بحال ہو گئی ہے. ہمیں واضح ہونا چاہیے کہ ہمارا دوست کون ہے، دشمن کون میں. چیئرمین ماؤ کہتا تھا کہ نو وچ از ہو از یور انیمی، ہو از یور فرینڈ. پرنسپل کانٹرڈکشن کیا ہے، بنیادی تضاد کیا ہے آپ کا، وہ ان کو پاکستان کھٹکتا ہے کیونکہ پاکستان ہندوستان کی بالادستی کے سامنے کھڑا ہوا ہے ڈیو ٹو نیوکلیئر پروگرام آف پاکستان. ہاں، نیوکلیئر پروگرام سے پتا ہوتا ہے کہ پاکستان میں اتنی ہمت ہے کہ انہوں نے خود بم بنا لی ہے. تو یہ مطلب اگر اتنی ہمت ہے تو یہ کھڑے بھی ہو جاتے. تو یہ آپ اتفاق کرتے ہیں کہ جب تک ہم اپنے نیوکلیئر پروگرام پہ کمپرومائز نہیں کرتے تو ہماری اسرائیل سے اور ہندوستان سے دوستی نہیں ہو سکتی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بلکہ میں تو بڑا حیران ہوا انٹرسیپٹ کی سٹوری دیکھ کے کہ ماضی کے آرمی چیف نے کہا کہ ہم اپنا میزائل پروگرام اس کو فریز کر دیں گے. جو انٹرسیپٹ نے سٹوری دی ہے، پتہ نہیں کہاں تک صحیح ہے کہاں تک غلط ہے. آؤٹ آف کوسچن. میرے پاس تو ڈاکومنٹری ایویڈنس بھی ہے اس کی، لیکن چھوڑیں. دس از اگر یہ کوئی بات کرتا ہے تو دس از اے سیکیورٹی رسک. لیکن آپ نے کہا کہ اس وقت کی جو فوجی قیادت ہے وہ کلیئر ہے. نہیں، اس وقت جو کیا ہے دیکھیں نا، یہ پہلا بیان دیا جنرل عاصم منیر نے آفٹر ٹیکنگ اوور واز آن کشمیر جا کے ایل او سی میں کھڑے ہو کے، جو ان کے پیش رو سے برعکس تھا. مجھے خوشی ہوئی. اور اس میں بھی ہر کور کمانڈر میٹنگ میں دیکھتا ہوں ایک سٹیٹمنٹ کشمیر پر ہوتا ہے، ایک فلسطین پر ہوتا ہے. تو اس میں وہ جو پاکستان کے عوام کے جذبات اور احساسات ہیں اور پاکستان کا قومی مفاد ہے اس میں. بی ویری کلیئر. اور نیشنل انٹرسٹ از دیئر. نیشنل انٹرسٹ اپیزمنٹ کے ساتھ نہیں ہے یا ڈر کے. جی ناظرین، کا ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی. ویڈیو میں جس طریقے سے احمد میر صاحب نے جو ہے وہ چوبتے ہوئے سوالات کیے ہیں مشاہد حسین سید صاحب سے، چونکہ یہ پورے جو ورلڈ سیناریو ہے اس پہ یہ گہری دسترس رکھتے ہیں، ان کی گہری نظر ہوتی ہے. تو اس حوالے سے انہوں نے یہ چیز کہی ہے کہ مشرق وسطیٰ کی جو پوری کی پوری صورتحال ہے وہ ہمارے لیے کنسرن ضرور ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کا ہو سکتا ہے اس کی تپش پاکستان تک شاید نہ پہنچ پائے. کیونکہ جیسے کہ انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ ہم ایک تو امریکہ کے الائی بھی ہیں اور دوسرا جو ہے ہم جو ہماری حالیہ جو گورنمنٹ ہے یہ پھونک پھونک کر قدم رکھ رہی ہے. اور شہباز شریف صاحب جو ہے جو بھی بیان دیتے ہیں وہ امریکی جو ان کے آقا ہیں یا جو بھی ان کی جو اسٹریٹجی بنی ہوئی ہے اس پہ یہ ان سے پوچھ کر اور ان سے اجازت لے کر کوئی بھی بیان دینے کی کوشش کرتے ہیں. یعنی مسلم امہ کا کوئی بھی ایسا لیڈر جو ہے وہ سامنے نہیں آ پا رہا کہ جو کوئی ایسا اتحاد کا مظاہرہ کرے. یہ مسلم امہ جو 56-57 ممالک ہیں جو خلیج میں یہ مسلمانوں کے، تو ایک اسرائیل جو ہے وہ ان سب کو مار رہا ہے اور غزہ میں جو ہے وہ اس نے پورا جو ہے ایک اٹراسٹیز اور بچوں بڑوں اور ہر ایک کو بلا کسی تفریق کے وہ مارے جا رہا ہے. اسپتالوں پہ حملے ہو رہے ہیں، کھنڈرات کا ڈھیر بن چکا ہے پورے کا پورا شہر. تو ناظرین کرام، یہ چیزیں جو ہیں وہ ہمارے لیے اب کتنے بڑے بڑے ممالک ارد گرد موجود ہیں. سعودی عرب کو دیکھ لیں آپ، قطر، یمن. خیر یمن کی تو ستیہ ناز کر دی ہے اس نے. باقی جو بڑے بڑے ممالک ہیں وہ یو اے ای ہے، دبئی ہے، کئی اور ممالک ہیں. تو کیا یہ ایک جگہ اکٹھے ہو کر ایک دشمن کا مقابلہ نہیں کر سکتے؟ تو ناظرین کرام، جب تک ہم مسلم امہ جو ہے وہ ایک رسی میں نہیں پروئے جائیں گے، جب ہم لا الہ الا اللہ کی طاقت کے زور پر جب ایک دوسرے کے ساتھ اتفاق و اتحاد نہیں کریں گے تو یہ لوگ مارتے رہیں گے. یہ جتنے بھی کفر کا جو نظام ہے وہ ہم پہ غالب ہی رہے گا. ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.